السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ پجن کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج دوستوں کے لیے کالیموں والا بٹیرا لے کر آیا ہوں میں۔ شوکر ہے کبوتر کا، بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے۔ ابھی اس کی مادہ کا بھی شوکر کرواتا ہوں۔ یہ پرانے کبوتر ہیں، پرانی نسلیں ہیں جی۔ میاں احمد کے پاس آئے تھے ہم جی، ان کا کبوتر ہے تو شوکر ہے، ہم بھی شوکر کرنے آئے ہیں۔ ماشاءاللہ سے پرانی نسل ہے، انہوں نے سنبھالی ہوئی۔ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے، اس کی آنکھ کا بھی شوق کرواتا ہوں آپ کو۔ بہت ہی خوبصورت آنکھ ہے جی اس کی، ماشاءاللہ سے دیکھیں کتنی پیاری آنکھ ہے جی۔ میلی آنکھ کا کبوتر ہے، بٹیرا کبوتر ہے، وہ پرانی نسلوں کا پرانا کبوتر ہے جی۔ اس طرح کے کبوتر آج کل کم ہی ملتے ہیں، یہ انہیں لوگوں کے پاس ہے جنہوں نے جی نسلیں سنبھالی ہوئی ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے۔ یہ اس کا کندا جی، کندا دیکھیں بہت ہی پیارا، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا کندا اس کا۔ کندا آپ نے چیک کیا دوستو، یہ دیکھیں جی اس کے پنجے ہیں جی، یہ پنجے ہیں جی اس کبوتر کے، ماشاءاللہ۔ اس کی مادی ہے جی اس بٹیرے کبوتر کے ساتھ، ٹیڈی مادی ہے، بہت ہی خوبصورت، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مادی ہے، دیکھیں لاجواب جو ہے جی، پاس جو ہے یہ بھی۔ اس کی آنکھیں شو کرواتی ہیں، دیکھیں اس کی آنکھ دیکھیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری آنکھ ہے جی اس مادی میں۔ یہ دیکھیں جی اب اس کے کندے کا شو کرواتے ہیں جی، اس کا کندہ جی، تینوں کلیاں والی برابر ہے، نویں آٹھویں نویں دسویں گلی برابر ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جی۔ اس کے پنجے ہیں اس مادی کے، دیکھیں بہت ہی، اس کے پنجے ہڈی جوڑ کی مضبوط ہے جی، ہڈی جوڑ بہت ہی مضبوط ہے اس کے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مادی ہے جی۔ دیکھیں دوستو یہ بٹیری مادی ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مادی، بہت ہی کمال کی لاجواب ہے جی، دیکھیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت مادی ہے، بٹیری مادی ہے۔ تو اس کے ساتھ جو نر ہے وہ بھی بٹیرا ہے جی۔ یہ جو بھی ہے میں آپ کو کبوتر دکھا رہا ہوں، یہ سارے فار سیل ہیں، تو بہت ہی کم ریٹ میں آپ سب دوستوں کو مل جائیں گے، ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیں اس کی آنکھ کا شو کریں، ماشاءاللہ آنکھیں، ماشاءاللہ لاجواب آنکھ، دوستوں آنکھ دیکھیں اس کی کتنی خوبصورت آنکھ ہے جی، بٹیری مادہ ہے یہ ہے جی بٹیرا کبوتر، یہ بٹیرا جوڑا ہی ہے، بہت ہی لاجواب جوڑا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پاس جوڑا ہے، دیکھیں کتنا خوبصورت کبوتر ہے۔ یہ اس کی آنکھ ہے جی، اس کی آنکھ شو کروا، یہ دیکھیں آنکھ اس کی کتنی پیاری آنکھ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آنکھ، یہ جی اس کا کندہ دیکھیں ابھی، یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کندہ ہے، دیکھیں کبوتر ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے، بہت ہی اچھی کوالٹی کا جی۔ یہ ہے پرانے موتیوں والے، یہ آج کل بہت ہی کم ملتے ہیں جی، یہ انہی کے پاس ہیں جی جنہوں نے سنبھالے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ آج ہم شو کرنے آئے ہیں جی ان کا، تو آپ بھی شو کیجئے، اس کی آنکھ کا شو کیجئے، دیکھیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت آنکھ ہے، ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت لاجواب آنکھ جی۔ جی اس کا کندا دیکھیں اب، ماشاءاللہ کندا بھی بہت خوبصورت ہے جی، جی بہت ہی شاندار کبوتر، ہڈی جوڑ پنجے دیکھیں اس کے، اس کے پنجے ہیں، ہڈی جوڑ کا مضبوط کبوتر ہے جی، لمبی ہڈی کا مالک ہے، بند جوڑتی والے کبوتر کی مادی ہے جی، یہ مادی ہے جی اس کے ساتھ، ماشاءاللہ بہت ہی اچھی مادی ہے، یہ بھی جوڑا فار سیل ہے، چوکڑ ہیں جی اس کی آنکھیں چوکڑ ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آنکھ، بہت ہی خوبصورت آنکھ ہے جی مادی کی، یہ کندا جی اس کا، ماشاءاللہ بہت ہی کمال کا جوڑا جی دوستو، یہ سب دوستوں کو رہا، بہت ہی کم ریٹ میں مل جائے گا۔ یہ پنجے ہیں جی اس کے، اس مادی کے پنجے ہیں،
بہت ہی لاجواب جو ہے، چھت والا کبوتر ہے ماشاءاللہ سے، بہت ہی اچھا کبوتر ہے یہ بھی، تو شوکر ہے، اس کی آنکھ بھی بہت لاجواب ہے، میں آنکھ کا بھی شوک کرواتا ہوں، یہ اس کی آنکھ دیکھیں اب ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آنکھ ہے، اس کی آنکھ دیکھیں جی، بہت ہی خوبصورت آنکھ۔ دوستو یہ مادی جی چھت والی کبوتر آپ کو دکھائی ہے پہلے، چھت والا یہ اس کی مادی ہے، یہ جی اس کے ساتھ ہے، یہ مادی ہے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت، یہ دیکھیں آنکھ اس کی دیکھیں، بہت ہی خوبصورت آنکھ، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے جی، جوڑے بہت خوبصورت یہ بنجی ہیں جی، اس کے ہڈی جوڑ کی بہت مضبوط ہے جی، بہت ہی نیاب جوڑ ہے یہ جی۔